आठवां बाब हौज़े कौसर पर। हज़रत ईसा की गवाही का मंज़र देखने के बाद हम दोनों ने हौज़ के तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। मैंने रास्ते में साले से पूछा, हज़रत ईसा ने जो सिफारशी कलमात कहे थे, यानी अगर तू उन्हें बख्श दे तो तू गालिब और हिकमत वाला है, क्या इन अल्फाज का कोई असर नहीं हुआ? तुमने जवाब में अल्लाह ताला की बात नहीं सुनी थी कि आज सच्चों को उनकी सच्चाई ही नफ़ा पहुंचाएगी। हाँ सुनी, मगर उससे तो बज़ाहिर ये लगता है कि उनकी सिफारिश कबूल नहीं हुई। नहीं, ऐसा नहीं हुआ। अल्लाह ताला ने अपना कानून वाज़ेह कर दिया है। कानून ये है कि पैगंबर की लाई हुई तालीम को सच तस्लीम करना और अपने अमल से उसकी तस्दीक करना कामयाबी और निजात की बुनियादी शर्त है। अल्लाह ताला की बात का मतलब ये था कि जिस किसी ने ये बुनियादी शर्त पूरी कर दी, उसके साथ अल्लाह ताला अब दरगुजर का मामला करेंगे। यानी जो गलतियां ऐसे लोगों से होती हैं, होती नहीं, और उन्होंने उन पर तौबा और इस्लाह नहीं की, उन पर अल्लाह ताला अपनी रहमत से गिरफ्त नहीं कर रहे। हर नबी अपनी उम्मत की उसी तरह दबे लफ्ज़ों में सिफारिश करेगा, मगर उसके नतीजे में सरदस्त सिर्फ इतनी ही रियायत मिल रही है। उस वक्त कोताहियाँ माफ़ हो रही हैं, जराइम नहीं, और ये कोताहियाँ जिन्हें मामूली समझकर तौबा नहीं की गई, बहरहाल उसी तरह की ख्वारी का सबब बनी है जो तुम्हारी बेटी लैला को उठानी पड़ी थी। बाकी जिन लोगों ने हम वक्त ईमानो अमले साले और तौबा और इस्लाह का मुस्तकिल रवैया इख्तियार किए रखा, वो तो अव्वल वक्त ही से आफियत में है, और जिन लोगों ने मुस्तकिल नाफरमानी और बड़े गुनाहों की राह इख्तियार की, वो इस वक्त बदतरीन सख्ती का शिकार हैं। ये गुफ्तगू करते हुए हम एक ऐसी जगह आ गए जहाँ फरिश्ते लोगों को आगे बढ़ने से रोक रहे थे। साले मेरा हाथ थामे उनके करीब चला गया। उसे देखते ही फरिश्तों ने रास्ता छोड़ दिया। हम जरा दूर चले तो एक झील सी नजर आने लगी। उसे देखते ही साले बोला, यही हौज़े कौसर है। मैंने कहा, मगर यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं, वो आगे की तरफ है, हम दूसरी सिमत से दाखिल हुए हैं। मैं तुम्हें इसका तफसीली मुशाहिदा कराना चाह रहा था, इसीलिए यहाँ से लाया हूँ। साले की बात पर मैंने गौर किया तो मालूम हुआ कि आम मायनों में कोई हौज़ नहीं है। मैंने कदरे ताज्जुब के साथ साले से कहा, यार ये तो झील बल्कि शायद समंदर जितना बड़ा है, जिसका दूसरा किनारा मुझे नज़र ही नहीं आता। हाँ ये ऐसा ही है, तुम देख नहीं रहे कितने सारे लोग इसके किनारे खड़े पानी पी रहे हैं। अगर कोई छोटा मोटा हौज़ होता फ़ौरन ही खाली हो जाता। उसने ठीक कहा था, यहाँ हर जगह बहुत सारे लोग मौजूद थे। वैसे पिछली दुनिया में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से मुझे अंदाज़ा था कि ये आम सा हौज़ नहीं होगा, बल्कि कोई समंदर होगा। बल्कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से मुझे ख्याल होता था कि ये वही जगह है जहाँ पिछली दुनिया में अरब और अफ्रीका को जुदा करने वाला बहेरा अहमर बहता था। मैंने अपने इस अंदाजे का इजहार साले से किया तो वो बोला, बड़ी हद तक ये अंदाज़ा ठीक है। ज़मीन फैलकर गर्चे बहुत बड़ी हो चुकी है, मगर ये कमो बेश वही जगह है। इसका मतलब है कि मैदान हशर सरजमीन अरब में बर्पा हो रहा है। हाँ, तुम्हारे अंदाजे ठीक हैं। मैं खामोशी से सोचने लगा कि कैसा वक्त था वो जब दुनिया आबाद थी। लोग उस वक्त दुनिया के हंगामों में गुम थे। काश उन्हें अंदाज़ा हो जाता कि असल दुनिया तो मौत के बाद शुरू होने वाली है। अल्लाह ताला ने अपने अंबिया को भेजकर पिछली दुनिया में तरह तरह से लोगों को समझाया, मगर लोग मानकर ही नहीं दिए। फिर अल्लाह ताला ने उन अंबिया में से कुछ को मनसब रिसालत पर फाइज कर दिया। ये रसूल ना सिर्फ लोगों को सही रास्ते की तरफ बुलाते, बल्कि उससे एक कदम आगे बढ़कर लोगों को मतंबा कर देते कि उनकी बात नहीं मानेगी तो अल्लाह ताला क़यामत से कबल ही उस कौम पर अपना अजाब भेज देगा, जिससे सिर्फ मानने वाले बचाए जाएंगे। चुनांचे कौम नूह, आद, समूद, कौम लूत, कौम शुएब, आले फ़िरौन और ख़ुद कुरैश मक्का के साथ यही हुआ। इन अक़वाम के रसूलों ने उन्हें अल्लाह के अजाब से डराया, मगर जब वो ना माने तो क़यामत से कबल ही दुनिया में उन्हें अजाब दिया गया। कौम नूह और आले फ़िरौन को पानी में डबोकर, आद को तंद आंधी से, कौम समूद को और कौम शुएब को एक कड़क से, कौम लूत को पत्थर वाली हवा से और कफ़ारे मक्का को मोमिनों की तलवार से ख़त्म किया गया, और अहले ईमान को बचाकर ज़मीन का इक़्तिदार उन्हें दे दिया गया। ख़ास कर कुफ़ार मक्का और हजूर का मामला तो तारीख़ की रोशनी में हुआ और कुरान में उसका रिकॉर्ड महफूज कर दिया गया। और किसे मालूम नहीं था कि सहाबा कराम को किस तरह चंद वर्षों में दुनिया का हुक्मरान बना दिया गया। यूँ उखरवी सज़ा और जज़ा का एक दुनियावी नमूना इस तरह कायम किया गया कि कोई शख्स भी उसका इनकार करने की ताकत नहीं रखता। फिर भी लोगों ने इस दिन की तैयारी नहीं की। सबसे बढ़कर उसी मिडल ईस्ट के इलाके में जहां आज हशर बरपाए 4000 बरस तक आले इब्राहिम की शक्ल में कौम के साथ मुस्तकिल सज़ा जज़ा का मामला किया गया। औलाद इब्राहिम की दो शाखों यानी बनी इस्माइल और बनी इसराइल के साथ अल्लाह का कानून ये रहा कि अगर वो फरमा बरदारी करते तो खुदा की रहमत उन्हें दुनिया में नवाजती, और ना फरमानी करते तो दुनिया में कौमी हैसियत में सज़ा पाते।
بنی اسرائیل کو اپنی تاریخ میں اپنے جرائم کی پاداش میں 2 دفعہ عظیم تباہیوں کا سامنا بطور سزا کرنا پڑا، ایک دفعہ عراق کے بادشاہ بخت نصر کے ہاتھوں اور دوسری دفعہ رومی جنرل ٹائٹس کے ہاتھوں ان پر تباہی نازل کی گئی۔ اسی طرح امت مسلمہ کو بھی ان کے جرائم کی بنا پر 2 دفعہ بڑے پیمانے پر سزا دی گئی، ایک دفعہ تاتاریوں کے ہاتھوں اور دوسری دفعہ یورپی اقوام کے ہاتھوں انہیں تباہی اور غلامی کی ذلت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سزا کے ساتھ جب کبھی وہ توبہ رجوع کرتے تو ان پر حکومت و انعامات کے دروازے کھل جاتے۔ اس کی ایک مثال وہ تھی جب تاتاریوں کے ہاتھوں مکمل تباہی کے بعد مسلمانوں نے ان تک اسلام کا پیغام پہنچایا تو تھوڑے ہی عرصے میں برباد شدہ مسلمان دوبارہ دنیا کے عظیم سپر پاور بن گئے، مگر افسوس کہ لوگوں نے سزا و جزا کے اس کھلے ہوئے معاملے کو دیکھ کر بھی قیامت کی سزا و جزا کی حقانیت کو سنجیدگی سے نہیں لیا۔ بے اختیار میرے منہ سے ایک ٹھنڈی آ نکلی اور میں نے کہا، میرے رب تو نے سمجھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، مگر انسان بڑی ہی ڈھیٹ مخلوق تھا، اسی لیے اسے آج کا یہ تلخ دن دیکھنا پڑا ہے۔ صالح نے میرا جملہ سن کر لمحے بھر کے لیے مجھے دیکھا اور بولا، نہیں، ہر انسان ایسا نہیں تھا، دیکھ لو تمہارے ارد گرد حوض کوثر پر کتنے سارے لوگ ہیں۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا مگر کچھ بولا نہیں، وجہ صاف ظاہر تھی۔ صالح یہاں موجود لوگوں کو دیکھ رہا تھا اور میں باہر حشر میں موجود لوگوں کے خیال میں تھا، جن میں میرا اپنا بیٹا جمشید بھی شامل تھا۔ میں میدان حشر میں اس کی تلاش میں لوٹا تھا، مگر حضرت عیسیٰ کی گواہی کا منظر دیکھ کر میرا حوصلہ جواب دے چکا تھا، اس لیے سردست اس کا معاملہ میں نے خدا پر چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ ہم آگے بڑھے تھے کہ ایک جگہ پہنچ کر صالح نے مجھ سے کہا، چلو اب کوثر کے VIP لاؤنج میں چلتے ہیں۔ میں نے اس کی بات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا، مگر مجھے اندازہ تھا کہ صالح کیا کہہ رہے تھا، ہم اس نے اپنی بات کی وضاحت خود ہی کر دی۔ آخرت کی کامیابی حاصل کرنے والوں کے 2 درجات ہیں، ایک وہ جنہوں نے دین کو فرائض و واجبات کے درجے میں اختیار کیا، بندوں اور خالق کے حقوق ادا کیے اور خدا کے ہر حکم کی پابندی کی، یہی لوگ جنت کی کامیابی حاصل کرنے والے ہیں۔ ان میں سے کچھ لوگ وہ تھے جنہوں نے فرائض سے بڑھ کر قربانی کے مقام پر دین کو اختیار کیا، بدترین حالات اور مشکل ترین مواقع پر صبر و استقامت کا ثبوت دیا، نیکی اور خیر کے ہر کام میں سبقت اختیار کی، ہر حال میں حق کو اختیار کیا اور اس کے لیے ہر قیمت دی، خدا کے دین کی نصرت، اس کی نفل عبادت، اس کے بندوں پر خرچ اور ان کی خدمت کو اپنی زندگی بنا لیا۔ یہی وہ لوگ ہیں جو آج آخرت کے دن VIPs میں شامل کیے جائیں گے۔ ان کی نعمتیں، ان کے درجات، خدا سے ان کا قرب اور ان کا مقام و مرتبہ، ہر چیز عام جنتیوں سے کئی زیادہ ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسا دنیا میں ہر معاشرے میں ایک عوام الناس کی کلاس ہوتی ہے اور ایک اشرافیہ یعنی ایلیٹ اور ہائی جینٹری ہوا کرتی تھی۔ آج قیامت کے دن یہی ہو رہا ہے، کامیاب عوام الناس کو میدان حشر کی سختی سے بچا کر حوض کوثر کے پرفضا علاقے میں ٹھہرایا گیا اور جنت میں بھی انہیں اچھی جگہ ملے گی۔ ظاہر ہے کہ یہ بہت بڑی کامیابی ہے، مگر اس سے بھی بلند ایک درجہ خدا کے مقربین کے لیے ہے۔ یہ اہل جنت کا اعلیٰ درجہ ہے، اس کی حقیقت تو جنت میں داخلے کے بعد ہی سامنے آئے گی، لیکن کوثر کے پاس بھی یہ اہتمام کیا گیا ہے کہ اعلیٰ درجے کے اہل جنت کی اقامت گاہ الگ بنائی جائے۔ ہم وہیں جا رہے ہیں۔ وہ لمحے بھر کے لیے ٹھہرا اور میری آنکھوں میں غور سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، کیونکہ ہمارا عبداللہ عام اہل جنت میں سے نہیں بلکہ ایک سردار اور ہر اعلیٰ مقام کا حقدار ہے۔ میں نے اس کی بات سن کر اپنا سر جھکا دیا۔ ہم ایک ایسی جگہ داخل ہوئے جہاں کا حسن شاید الفاظ کی گرفت میں نہیں آ سکتا تھا۔ جھیل کا برف کی مانند سفید اور بے آمیز پانی زمین کے فرش پر چاندنی کی طرح بچھا ہوا تھا۔ جھیل کی سطح پرسکون اور ہموار تھی، اس کے دیکھنے سے ہی نگاہوں کو عجب طرح کی تسکین مل رہی تھی۔ جھیل کے کنارے ایسے چمکدار موتیوں کے بنے ہوئے تھے جو اندر سے خالی تھے۔ کنارے کے پاس انتہائی دبیز اور ملائم قالین بچھے ہوئے تھے جن پر چلتے ہوئے تلووں کو ناقابل بیان راحت مل رہی تھی۔ ان پر شاہانہ اور آرام دہ نشستیں موجود تھیں، شیشے سے زیادہ شفاف میزوں پر سونے اور چاندی کے گلاس ستاروں کی مانند جگمگا رہے تھے۔ جھیل سے ایسی مہک اٹھ رہی تھی جس سے مشام جان معطر ہو کر رہ گئے۔ میں نے ایک نشست سنبھالتے ہوئے صالح سے پوچھا، یہ اتنی اچھی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ حوض کی تہہ میں جو مٹی ہے وہ دنیا کی کسی بھی خوشبو سے زیادہ معطر ہے، اسی کا یہ اثر ہے۔ صالح نے جھیل سے ایک گلاس بھرا اور میرے سامنے رکھتے ہوئے کہا، مزے کرو۔ میں نے ایک گھونٹ لیا۔ دنیا میں نے اس کی صرف تشبیہات سنی تھی، دودھ، شہد وغیرہ، مگر یہ ان سب سے کئی زیادہ بہتر مشروب تھا۔ گرچہ میں پہلے بھی جام کوثر پی چکا تھا، مگر اس ماحول میں پینے کا مزہ ہی کچھ اور تھا۔ باہر محشر میں سخت اور چلچلاتی دھوپ تھی، مگر یہاں شام کے چھٹپٹے کا منظر تھا۔
ٹھنڈی خنک اور سبک ہوا چل رہی تھی، بالکل سورج ڈوبنے سے پہلے کا سما محسوس ہوتا تھا۔ سفید آسمان پر شفق کسی لالی چھائی ہوئی تھی، یہ شفق کہیں گہری سرخ تھی، کہیں نارنجی اور کہیں زرد۔ آسمان کے یہ رنگ جھیل کے سفید پانی پر اپنا عکس یوں پھیلائے ہوئے تھے کہ گویا کوئی گوری چٹی دوشیزہ سر پر رنگ برنگا دوپٹہ پھیلائے ہوئے ہو۔ بلا شبہ یہ ایک انتہائی دلکش اور خوبصورت منظر تھا۔ میں نے اپنے ارد گرد نظر ڈالی، مجھے یہ بالکل کسی پکنک پوائنٹ کا منظر لگ رہا تھا۔ لوگ ٹولیوں میں تنہا تنہا اور اپنے اہل خانہ کے ہمراہ اس جھیل یا حوض کے کنارے کھڑے اور بیٹھے آپس میں خوش گپیاں کر رہے تھے۔ سب لوگ بے حد خوش اور مسرور نظر آتے تھے۔ ان کے چہروں پر پھیلا سکون و اطمینان یہ بتانے کے لیے کافی تھا کہ ان لوگوں نے پالا مار لیا ہے۔ یہ موت، دکھ، بیماری، غم اور تکلیف کے ہر امکان سے دامن چھڑا کر ابدی اور سچی خوشی کے بحر ناپیدا کنار کے سامنے آ کھڑے ہوئے ہیں۔ ختم نہ ہونے والی کامیابی، مانند نہ پڑنے والی خوشی، کم نہ ہونے والی لذتیں، فنا نہ ہونے والی زندگی اور واپس نہ لی جانے والی آسائشیں آج ان کے قدموں میں تھیں۔ کتنی کم محنت کر کے کتنا زیادہ صلہ ان لوگوں نے پا لیا تھا۔ اس کامیابی کا جشن مناتے ہوئے ان کے کہکوں کی آوازیں دور دور تک سنی جا رہی تھیں۔ ان کے چہروں کی مسکراہٹیں ہر طرف بہار بن کر چھا رہی تھیں۔ انہیں دیکھ کر مجھے اپنے بیوی بچوں کا خیال آیا۔ صالح نے میرا خیال میرے چہرے پہ پڑھ لیا۔ وہ بولا، آؤ چلو لگے ہاتھوں تمہیں تمہارے گھر والوں سے بھی ملوا دیتے ہیں، انہیں بھی یہیں بلوا لیا گیا ہے۔ مجھے سب سے پہلے لیلا نے دیکھا۔ وہ باقی گھر والوں کے ساتھ حوض کے کنارے ایک نشست پر بیٹھی تھی، مگر شاید اس کی متلاشی نگاہیں مجھے ہی ڈھونڈ رہی تھیں۔ اس نے مجھے دور سے دیکھ لیا تھا۔ وہ نشست سے اٹھی اور دوڑتی ہوئی میرے پاس آئی اور مجھ سے لپٹ گئی۔ وہ کچھ بول نہیں رہی تھی، بس روئے جا رہی تھی۔ میں دیر تک اس کا کندھا تھپکتا رہا، پھر میں نے اسے خود سے جدا کیا اور اس کی شکل دیکھنے لگا۔ میں نے آخری دفعہ جب اسے میدان حشر میں دیکھا تھا تو وہاں وہ بہت بدحال تھی، مگر اب میری بیٹی پریوں کی مانند حسین لگ رہی تھی۔ اسے یوں دیکھ کر میں نے بے اختیار اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کا شکریہ ادا کیا جس کی بنا پر آج وہ مجھ سے آ ملی تھی۔ میں نے اس سے کہا، لیلا، مصیبت اور تکلیف کے دن ختم، اب خوشی اور راحت ہمیشہ تمہارا مقدر رہے گی۔ اتنے میں باقی لوگ بھی میرے پاس آ چکے تھے۔ میری دیگر دو بیٹیاں عارفہ اور عالیہ دونوں ہمیشہ کی طرح خوبصورت لگ رہی تھی، جبکہ میرا چھوٹا بیٹا انور اپنی ماں کا ہاتھ پکڑے کھڑا تھا۔ میں نے سارے بچوں کو گلے لگایا، پھر ان سے کہنے لگا، میرے بچوں، مجھے تم پر فخر ہے۔ تم نے دنیا کی رنگینیوں پر اپنے رب کے وعدوں کو ترجیح دی۔ تم نے حقیر دنیا کے عارضی فائدوں کو چھوڑ کر ہمیشہ کی زندگی کا انتخاب کر لیا۔ آج تمہاری ابدی کامیابی کا دن ہے۔ آؤ اس دن کی کامیابی کا آغاز جام کوثر ایک ساتھ پی کر کریں۔ یہ کہتے ہوئے میں قریبی موجود ایک نشست پر بیٹھ گیا۔ باقی لوگ بھی میرے ارد گرد بیٹھ کے میں نے بیٹھتے ہی لیلا سے کہا، بیٹا، میں تمہاری روداد سننا چاہتا ہوں، مگر پہلے انور، عالیہ، عارفہ، تم بتاؤ، تم لوگ خیریت سے اپنی ماں تک پہنچ گئے تھے؟ تینوں نے ایک ہی جواب دیا کہ وہ اول وقت ہی سے محفوظ تھے اور مختلف فرشتوں نے روز حشر کے آغاز ہی پر انہیں بحفاظت عرش کے سائے تلے پہنچا دیا تھا۔ ان کے بعد لیلا بولی، ابو، میں نے بہت مشکل وقت دیکھا ہے۔ میں سور کی آواز سن کر جب قبر سے نکلی تو عجیب وحشت کا عالم تھا۔ سب لوگ ایک ہی سمت بھاگے جا رہے تھے۔ اس وقت کسی کے جسم پر بھی کپڑے نہیں تھے، مگر خوف، دہشت اور پریشانی کا عالم یہ تھا کہ کوئی کسی کو دیکھ نہیں رہا تھا اور نہ کسی کو اپنی بے حجابی کی پرواہ تھی۔ میں نے آپ سب لوگوں کو بہت تلاش کیا، مگر آپ لوگوں کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ لاچار ہو کر میں بھی اسی سمت دوڑنے لگی جس سمت سب لوگ بھاگے جا رہے تھے۔ خبر نہیں اس حال میں مجھے چلتے چلتے کتنا وقت گزر گیا۔ لگتا تھا کہ ہر کسی کو ایک منزل پر پہنچنے کا جنون سوار ہے۔ لوگ دہشت زدہ تھے، پریشان تھے، مگر مجبور تھے کہ ایک ہی سمت بھاگتے چلے جائیں۔ میں نے اس کی بات کاٹ کر کہا، یہ سور اسرافیل کا اثر تھا کہ ہر شخص میدان حشر کی طرف دوڑنے پر خود کو مجبور پاتا تھا۔ لوگ دنیا کے کسی حصے میں بھی تھے، مگر سب کا رخ ایک ہی سمت کر دیا گیا تھا۔ جی ہاں ابو، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، سب لوگ ایک ہی سمت میں جا رہے تھے۔ چلتے چلتے میرے پاؤں میں چھالے پڑ گئے، ان سے خون نکلنے لگا، تھکن سے جسم ٹوٹ رہا تھا، مگر اندر کوئی چیز تھی جو رکنے نہیں دیتی تھی۔ پیاس کے مارے حالت خراب تھی، مگر پانی کا قطرہ تک کہیں نہیں تھا۔ بلا کی گرمی تھی، مگر کہیں کوئی درخت اور سایہ نہیں تھا۔ ابو، سارے راستے سوائے چٹیل میدان کے کچھ نہیں ملا۔ پہاڑ، دریا، سمندر، درخت، کھائی، غرض نہ کوئی نشیب تھا نہ فراز۔ کیا بتاؤں کیسا اذیت ناک سفر تھا۔ دنیا ہوتی تو میں تھک کر گر جاتی، مر جاتی، مگر یہاں تو نہ گرنا نصیب میں تھا، نہ مرنا، نہ چار دوڑتی رہی۔ پھر کیا ہوا؟ انور نے تعصب آمیز لہجے میں دریافت کیا۔
उसी तरह चलते चलते न जाने कितने अरसे में मैं मैदान हशर तक आ पहुंची, मगर यहाँ एक दूसरी मुसीबत इंतज़ार कर रही थी। हर जगह अजीब खौफनाक फरिश्ते घूम रहे थे। उनकी शक्ल देखकर ही डर लग रहा था। मेरे साथ तो उन्होंने कुछ नहीं किया, मगर दूसरों को वो बेदर्दी से मार रहे थे। मगर मारपीट का ये मंजर देखकर ही मेरी जान निकली जा रही थी। आसमा तुम्हें कहाँ मिली? मैंने दरियाफ्त किया। वो भी मैदान हशर में मुझे एक जगह रोती भी लगती मिल गई। अबू, वो बड़े नाजो नम में पली हुई लड़की थी। उसकी हालत देखकर तो मैं अपनी परेशानी भूल गई। उसके बाद हम दोनों साथ साथ रह के कुछ हौसला बुलंद रहे, मगर आपसे मिलने के बाद उसका हौसला और निजात की उम्मीद बिल्कुल दम तोड़ गई। आलिया ने पूछा, आखिरी दफ़ा वो तुम्हें कहाँ मिली थी? जब सजदे का हुक्म हुआ था, मैं सजदे में चली गई। उस वक्त वो मेरे बराबर में थी, मगर वो सजदे में नहीं जा सकी। वो दुनिया में हमेशा यही कहती थी कि अल्लाह को हमारी इबादत, हमारी नमाज की कोई ज़रूरत नहीं, अगर है भी तो वो बहुत माफ़ करने वाला है, वो हमें माफ़ कर देगा। वो रोज़ा ये कहकर छोड़ती थी कि मेरी खूबसूरत जिल्द ख़राब हो जाएगी। तुम सजदे से उठी तो वो कहाँ थी? आरफा ने पूछा। वो बराबर में ही थी, मगर जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि हर 1000 में से 999 लोगों को अलग किया जाए, तो फरिश्ते उसे घसीटते हुए मेरे पास ले गए। फिर मुझे हिसाब किताब के लिए अल्लाह ताला के हजूर पेश कर दिया गया। वहाँ क्या हुआ? इस दफ़ा नाइमा ने दरियाफ्त किया। मुझे तो लग रहा था कि अब अल्लाह ताला मेरा नामा या माल मेरे बाएं हाथ में पकड़ाकर मुझे अजाब के फरिश्तों के हवाले कर देंगे, मगर मैं कुर्बान जाऊं अपने रब की रहमत के। उसने बड़ा करम किया। मुझसे ईमान इबादत के मुतालिक सवालात हुए। मैंने बता दिया कि मैं हर बात पर ईमान रखती थी और सारी इबादत भी करती थी। फिर मोटे मोटे इखलाकी मामलात, सिला रहमी और हकूकुल इबाद का सवाल हुआ। मैंने उनका जवाब भी दे दिया। उसके बाद मुझे ये अंदेशा हुआ कि अल्लाह ताला आम जिंदगी में की जाने वाली नाफरमानियों और गुनाहों से मुतल्लिक मुतय्यन सवाल ना कर लें, लेकिन उसके बाद उन्होंने मुझसे कोई सवाल ही नहीं किया। उस पर मैंने कहा, लैला बेटा, अगर अल्लाह ताला तुमसे अगला सवाल कर लेते तो तुम मारी जाती। वो जिसको माफ़ करने का फैसला कर देते, उससे कोई ऐसा सवाल नहीं करते जिसका जवाब नफ़ी में आना यकीनी हो। ये काम सिर्फ उन लोगों के साथ होता है जिनको पकड़ना मकसूद होता है। उन्होंने तुमसे सिर्फ वो पूछा जिसका सही जवाब तुम्हारे नामा अमाल में मौजूद था। बाकी तुम्हारे गुनाह गर्चे नामा अमाल में मौजूद थे, मगर उन्होंने जानबूझकर नज़रअंदाज कर दिए। हाँ अबू, उन्होंने एक बात मुझसे आखिर में की थी, वो ये कि तुम अब्दुल्ला की बेटी हो, तुम्हें तो उसके साथ ही होना चाहिए। उसके बाद उन्होंने फरिश्तों से कहा कि उसका नामा या माल दाएं हाथ में देकर उसको उसके घर वालों के पास भेज दो। उस वक्त मेरी खुशी का जो आलम था, मैं उसे बयान नहीं कर सकती। साले, जो मेरे बराबर ही में बैठा था, उसकी बात सुनकर कहने लगा, तुम्हारी बख्शिश अब्दुल्ला की वजह से नहीं हुई है, अलबत्ता तुम्हारे दर्जात तुम्हारे वालिद की वजह से बुलंद हो गए हैं। तुम इस वक्त हौज़े कौसर के VIP लाउंज में बैठी हो। जानती हो, तुम पर और तुम्हारे भाई बहनों और वालदा पर यह मेहरबानी सिर्फ तुम्हारे बाप अब्दुल्ला की वजह से है। यह अल्लाह ताला की खसूसी अनायत है कि कामयाब लोगों में से जिस शख्स का दर्जा सबसे बुलंद होगा, उसके करीबी एज़ा को अल्लाह ताला के साथ जमा कर देंगे। उस पर आलिया ने कहा, जी, जब ही हम भाई बहनों के ख़ानदानों के किसी फर्द को यहाँ आने की इजाज़त नहीं मिली, सिर्फ हम बहन भाइयों और अम्मी को फरिश्तों ने यहाँ आने दिया है। बाकी लोग भी आए, मगर उन्हें पीछे ठहराया गया है। ये सुनकर नाइमा के चेहरे पर कब के गहरे आसार तारी हो गए। उसके अंदर की माँ बोली, सवाए जमशेद की। ये बात सुनकर एक खामोशी छा गई। आखिर अनवर ने खामोशी के उस पर्दे को ये कहकर तोड़ा, अबू, मुझे तो आपके उस्ताद फरहान साहब की उस तहरीर ने बचा लिया जो मैंने आपसे अक्सर सुनी थी। उस तहरीर को मैंने अपनी ज़िंदगी बना लिया था। आरफा बोली, भाई वो तहरीर क्या थी, हमें भी सुनाओ। अनवर ने आंखें बंद की और बोलने लगा, हमारे दौर के मुस्लिहीन लोगों के अंदर से तरक्की की इस फितरी ख्वाहिश को ख़त्म करना चाहते हैं, जबकि खुदा ऐसा नहीं करता। वो ये चाहता है कि इस ख्वाहिश का रुख दुनिया के बजाय आखिरत की तरफ मुड़ जाए। दुनिया के अशराफिया और अहले सरवत ग्रोह में शामिल होने के बजाय लोगों में ये ख्वाहिश पैदा हो जाए कि वो खुदा के मुकर्रबीन और जन्नत की अशराफिया में शामिल हो। आप पूरे कुरान की दावत पढ़ लें, वो इसके सिवा इंसान में कोई जहन पैदा नहीं करना चाहता। कुरान के अवलीन मुखातबीन सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हो इसी जहन की हामिल हस्तियाँ थीं। अबू बकर व उमर का इन्फाक, अब्दुर्रहमान व उस्मान की सखाफत और अली व अबू ज़र की सादगी आखिरत पर इसी ईमान के मुख्तलिफ मज़ाहिर थे। आखिरत पर ईमान आदमी में जो तब्दीली लाता है, उसे समझने के लिए कुरान की इस आयत को मुलाहिज़ा फरमाएं, तुम लोगों को जो कुछ भी दिया गया है वो महज दुनिया की ज़िंदगी का सामान और उसकी जीनत है, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो उससे बेहतर और बाकी तर है।
کیا تم لوگ عقل سے کام نہیں لیتے؟ بھلا وہ شخص جس نے ہم سے اچھا وعدہ کیا اور وہ اسے پانے والا ہو، کبھی اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جسے ہم نے صرف حیات دنیا کا سر و سامان دے دیا اور پھر وہ قیامت کے دن سزا کے لیے پیش کیا جانے والا ہو؟ آپ اندازہ کریں کہ جس شخص کے دل میں صرف اس ایک آیت پر پکا یقین ہو، اس کی زندگی کس طرح گزرے گی۔ ایسا شخص مال کماتے وقت خدا کی اس نافرمانی کا خطرہ نہیں مول لے سکتا جس کا نتیجہ جہنم کی آگ ہے۔ اس کے مال کا بہترین مصرف اپنی ضروریات پوری کر کے آخرت کی ابدی اور زیادہ بہتر زندگی کی آرائش و زیبائش ہوگی۔ وہ دنیا میں کسی بھی نعمت کے حصول کے لیے آخرت کو کبھی خطرے میں نہیں ڈالے گا۔ وہ دنیا کے گھر سے پہلے آخرت کے گھر کی فکر کرے گا اور دنیا کی گاڑی سے پہلے آخرت کی سواری کی سوچے گا۔ اخلاق باختہ عورتوں کے عریاں اور نیم عریاں وجود پر نگاہ ڈالنے کی وقتی لذت کے لیے وہ ان روحوں سے محرومی گوارا نہیں کرے گا جن کا چاند چہرہ حسن دلکش اور ابدی شباب کبھی نہیں ڈھلے گا۔ گھر والوں کی ضروریات اور خواہشات اسے کبھی کسی ایسے راستے پر نہیں لے جا سکتی جو آخر کار جہنم کی دہلیز تک جا پہنچتا ہو۔ بیوی بچوں سے اس کی محبت اسے مجبور کرے گی کہ وہ انہیں بھی جنت کے راستوں کا مسافر بنائے، ان کی تربیت کرے، انہیں وقت دے، انہیں بتائے کہ جینا تو صرف آخرت کا جینا ہے، کامیابی تو صرف جنت کی کامیابی ہے، یہ دنیا دھوکے کے سوا کچھ نہیں، جہاں ہم سے پہلے بھی بے گنتی لوگوں کا امتحان ہوا اور ہمارا بھی امتحان ہو رہا ہے۔ چند برسوں کی بات ہے، نہ ہم رہیں گے نہ امتحان کے یہ صبر آزما لمحے۔ کچھ ہوگا تو خدا کی رحمت ہوگی، اس کی جنت ہوگی، ختم نہ ہونے والی نعمتیں ہوں گی، عزت و اکرام کی رفتیں ہوں گی، لہجوں میں وقار ہوگا، چہروں پر نکھار ہوگا، صالحین کی پاکیزہ قربت ہوگی، دوست احباب کی پر لطف صحبت ہوگی، ہیرے جواہرات کے محلات ہوں گے، مشک و عنبر کے باغات ہوں گے، سندس و حریر کی آرائش ہوگی، یاقوت و مرجان کی زیبائش ہوگی، دودھ و شہد کی نہریں ہوں گی، مائے مصفا کی لہریں ہوں گی، سونے چاندی کے شجر ہوں گے، آب و شراب کے ساغر ہوں گے، فرشتوں کے سلام ہوں گے، مرغ و ماہی کے طعام ہوں گے، غرض عیش و سرور اور حور و خدام کی یہ ابدی دنیا، آب و شراب اور کثر و خیام کی یہ ابدی دنیا، جاہ و حشم اور لذت و انعام کی یہ ابدی دنیا، چین و سکون اور لطف و اکرام کی یہ ابدی دنیا وہ دنیا ہوگی جہاں کوئی دکھ نہیں ہوگا، کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی مایوسی نہیں ہوگی، کوئی پچھتاوا نہیں ہوگا، کوئی محرومی نہیں ہوگی، کوئی محدودیت نہیں ہوگی۔ بد نصیب وہ نہیں جسے فانی دنیا نہیں ملی، بد نصیب وہ ہے جسے یہ ابدی دنیا نہیں ملی۔ اس آخری بات پر انور کی آواز بھر آ گئی۔ اسے شاید اپنے بھائی جمشید کا خیال آ گیا تھا، مگر اسے معلوم نہیں تھا کہ اس نے یہ تحریر سنا کر میرے لیے جمشید کے صدمے کے ساتھ میرے استاد فرحان صاحب کا صدمہ بھی جمع کر دیا ہے۔ میں نے دل میں سوچا، شاید میدان حشر میں بھی ہمیں کچھ نہ کچھ غم دیکھنے ہی ہیں، یہ صرف جنت ہی ہے جہاں داخلے کے بعد ہر غم اور ہر پریشانی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔